بسم الله الرحمن الرحيم. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، میرے اور آپ جیسے ہزاروں طلاب دارالعلوم دیوبند مادر علمی کے کھلنے اور تعلیم کے آغاز کی بڑی شدت سے متمنی ہیں اور باری تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ تعلیمی سلسلہ شروع ہو جائے اور حالات سازگار اور مناسب ہو جائیں۔ اس تعلق سے مادرہ علمی میں مجلس تعلیمی کی میٹنگ ہونی تھی، اور وہ مجلس تعلیمی کی میٹنگ کس نتیجے پر پہنچی اس کے اعلان کا سب کو شدت سے انتظار تھا۔ تو لیجیے، آج 5 جون بروز سنیچر دارالعلوم سے اعلان آیا ہے کہ مجلس تعلیمی مناقضہ 21 شوال مکرم 1442 ہجری بروز جمعرات تعلیمی نظام شروع کرنے پر غور و خوض ہوا، صورتحال کا بغور جائزہ لیا گیا۔ ابھی تک چونکہ ضلع سہارنپور میں لاک ڈاؤن جاری ہے، اسکول اور بازار بند ہیں، اس لیے انتظار کیا جا رہا ہے کہ حالات بدلیں تو تعلیم شروع کرنے کی کوشش کی جائے انشاءاللہ تعالی۔ آپ حضرات بھی حالات کی درستگی کے لیے دعا کرتے رہیں۔ ابوالقاسم نعمانی، محترم دارالعلوم دیوبند، حضرت مفتی ابوالقاسم صاحب نعمانی مقدس اللہ العالی، محترم شیخ الحدیث دارالعلوم دیوبند کی طرف سے یہ اعلان جاری کیا گیا ہے۔ ناظرین، مادر علمی کے اس اعلان کے تعلق سے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں اپنی رائے کمنٹ میں ضرور لکھیں، اس ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اس طرح کے اور بھی بہت ساری دینی و اصلاحی بیانات اور مدارس اسلامیہ اور ملت کی خبریں اور نعت و نظم اور اس طرح کے اور بھی بہت سے عمدہ مضامین کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اور آپ حضرات اللہ رب العزت سے دعا فرمائیں کہ اللہ رب العزت حالات سازگار بنائیں اور ہمارے مدارس کی رونق بحال ہو اور تعلیمی سلسلے کا آغاز کیا جا سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔